अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नहमदुहू व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम, अम्मा बाद। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदनी इल्मा, रब्बि ज़िदना इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्क़िहना फ़िद्दीन, रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर। रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयानी सगीरा, रब्बिरहमहुमा कमा रब्बयाना सगीरा। आज हम सूरत अल-अनाम की आयत नंबर 22 से पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व यौमा, और जिस दिन नहशुरुहुम, हम इकट्ठा करेंगे, जमीअन, उन सब को, सुम्मा, फिर, नक़ूलु, हम कहेंगे, लिल्लज़ीना, उन लोगों को जिन्होंने अशरकू, शरीक ठहराए, आइना, कहाँ हैं, शुरकाउकुमुल्लज़ीना, तुम्हारे शरीक, कुमुल्लज़ीना, जिन्हें कुंतुम, थे तुम, तज़उमून, अल्लाह ताला के शरीक समझते। आयत नंबर 23। सुम्मा, फिर, लम तकुन, ना होगी, फितनातुहुम, उनकी माजरत शिर्क से, इल्ला, मगर, अन, ये के, कालू, वो कहेंगे, वल्लाही, अल्लाह की कसम, रब्बिना, जो हमारा रब है, मा कुन्ना, नहीं थे हम, मुशरिकीन, मुशरिक। फितना के एक माना हुज्जत और एक माना माजरत के किए गए हैं। बिलाखिर ये हुज्जत या माजरत पेश करके छुटकारा हासिल करने की कोशिश करेंगे कि हम तो मुशरिक ही ना थे। और इमाम इब्ने जुरैर ने उसके माना ये बयान किए हैं, सुम्मा लम यकुन कीलुहुम इंदा फितनातिना इय्याहुम उतिजारन मिम्मा सलाफा मिनहुम मिनश्शिर्की बिल्लाह। जब हम उन्हें सवाल की भट्टी में झोंकेंगे तो दुनिया में उन्होंने जो शिर्क किया उसकी माजरत के लिए ये कहे बगैर उनके लिए चारा नहीं होगा कि हम तो मुशरिक ही ना थे। यहाँ ये अश्काल पेश ना आए कि वहाँ तो इंसानों के हाथ पैर गवाही देंगे और जुबानों पर तो मोहरें लगा दी जाएंगी, फिर ये इनकार किस तरह करेंगे। इसका जवाब हजरत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हु ने ये दिया है कि जब मुशरिकीन देखेंगे कि अहले तौहीद मुसलमान जन्नत में जा रहे हैं तो ये बाहम मशवरा करके अपने शिर्क करने से ही इनकार कर देंगे। तब अल्लाह ताला उनके मुंहों पर मोहर लगा देगा और उनके हाथ पांव जो कुछ उन्होंने किया होगा उसकी गवाही देंगे और फिर ये अल्लाह ताला से कोई बात छुपाने पर कादिर ना हो सकेंगे। अल्लाह ताला क़यामत के दिन मुशरिकों, काफिर, इंसानों, जिन्नों और शैतानों को जमा करेगा और उनसे उन बुतों और गैर अल्लाह के बारे में पूछेगा जिन्हें वो अल्लाह ताला के साथ शरीक बनाते थे कि कहाँ गए वो जिन्हें तुम अल्लाह ताला का शरीक समझते थे।
جب وہ قیامت کے دن مشکل ترین حقائق کو اپنی آنکھوں کے سامنے دیکھیں گے تو شرک سے اپنی برات کا اعلان کر دیں گے اور اپنے اس جھوٹ پر قسم بھی کھائیں گے۔ آیت نمبر 24۔ انظر آپ دیکھیں کیفا کیسا کذابو وہ جھوٹ بولیں گے علی انفسہم اپنے آپ پر وَذَلَّ اور گم ہو جائے گا انہم ان سے ما جو کانو تھے وہ یفترون افترا باندھتے۔ یعنی اس دن کی دہشت اور اپنی بے بسی اور درماندگی کی بنا پر اپنے بچاؤ کی یہی راہ انہیں سجائی دے گی کہ اس سے صاف مکر جائیں اور دنیا میں جو افترا پردازیاں انہوں نے کی تھیں وہ سب ان سے گم ہو جائیں گی۔ جن باتوں کو انہوں نے خود اختراع کر کے اللہ تعالیٰ کی طرف منسوب کیا تھا اب وہ سب باتیں غائب ہو جائیں گی۔ وَذَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ مشرکین کی بعض افتراء پردازیوں کا تذکرہ اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں کیا ہے۔ مثلاً اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں ارشاد فرمایا قُلْ أَرَأَيْتُمْ مَا أَنزَلَ اللَّهُ لَكُمْ مِنْ رِزْقٍ فَجَعَلْتُمْ مِنْهُ حراما وحلالا قل اللہ آذن لکم ام علی اللہ تفترون۔ سورۃ یونس میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کیا تم نے دیکھا جو اللہ تعالیٰ نے تمہارے لیے رزق اتارا پھر تم نے اس میں سے کچھ حرام اور کچھ حلال بنا لیا، کیا اللہ تعالیٰ نے تمہیں اجازت دی ہے یا تم اللہ تعالیٰ پر جھوٹ باندھ رہے ہو؟ اور فرمایا وَيَجْعَلُونَ لِمَا لَا يَعْلَمُونَ نَصِيبًا مِّمَّا رَزَقْنَاهُمْ تَاللَّهِ لَا تُسْأَلُنَّ عَمَّا كُنتُمْ تَفْتَرُونَ۔ سورۃ النحل میں اور وہ ان معبودوں کے لیے جن کے بارے میں وہ نہیں جانتے ایک حصہ اس میں سے مقرر کرتے ہیں جو ہم نے انہیں دیا ہے۔ اللہ تعالیٰ کی قسم تم اس کے بارے میں ضرور ہی پوچھے جاؤ گے جو تم جھوٹ باندھتے تھے۔ اور فرمایا وَكَذَلِكَ زَيَّنَا لِكَثِيرٍ مِّنَ الْمُشْرِكِينَ قَتْلَ أَوْلَادِهِمْ شُرَكَاؤُهُمْ لِيُرْدُوهُمْ وَلِيَلْبِسُوا عَلَيْهِمْ دِينَهُمْ وَلَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا فَعَلُوهُ فَذَرْهُمْ وَمَا يَفْتَرُونَ۔ سورۃ الانعام میں اور اسی طرح بہت سے مشرکوں کے لیے اپنی اولاد کو مار ڈالنا ان کے شریکوں نے خوشنما بنا دیا تاکہ وہ انہیں ہلاک کریں اور تاکہ وہ ان پر ان کا دین خلط ملط کریں، اور اگر اللہ تعالیٰ چاہتا تو وہ ایسا نہ کرتے۔ پس چھوڑ انہیں اور جو وہ جھوٹ باندھتے ہیں۔ اور فرمایا ثم قیل لہم این ما کنتم تشرکون من دون اللہ قالوا ضلوا عنا بل لم نکن ندعو من قبل شیئا کذالک یضل اللہ الکافرین۔ سورۃ المؤمن میں پھر ان سے کہا جائے گا کہاں ہیں وہ جو تم شریک ٹھہراتے تھے اللہ تعالیٰ کے سوا؟ کہیں گے
وہ ہم سے گم ہو گئے، بلکہ ہم اس سے پہلے کسی چیز کو نہیں پکارتے تھے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ کافروں کو گمراہ کرتا ہے۔ لیکن وہاں اس کذب صریح کا کوئی فائدہ انہیں نہیں ہوگا، جس طرح بعض دفعہ دنیا میں انسان ایسا محسوس کرتا ہے۔ اسی طرح ان کے معبودان باطل بھی، جن کو وہ اللہ تعالیٰ کا شریک، اپنا حمایتی و مددگار اور سفارشی سمجھتے تھے، غائب ہوں گے، اور وہاں ان پر شرکا کی حقیقت واضح ہوگی، لیکن وہاں اس کے ازالے کی کوئی صورت نہیں ہوگی۔ رب اغفر لی ولوالدی ولمن دخل بیتی مؤمنا وللمؤمنین والمؤمنات سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔